आपने सर ये जो साइफर का मामला था, सर ये जो अमेरिकी साइफर का मामला था, अब ये हकीकत है कि पीटीआई की क़यादत और अमेरिका के दरमियान बदमज़गी तो पैदा हुई थी, तो आज कैसा तर्ज अमल था? अमेरिका इस बात पे कुछ शर्मिंदा है पाकिस्तान में ये जो रिजीम चेंज के लिए उन्होंने काम किया? बात हुई कोई नहीं, इस पे देखें, जो साइफर का मामला है अदालत में वो सारी की सारी चीजें तो सामने आ गई हैं। उसको रिपीट करना, वो अदालत में 12 बार मीडिया पे रिपीट हो चुका है, वो एक हकीकत है। और उसके बारे में ये भी हकीकत है कि सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब को जो लंदन प्लान था उसके तहत वो टारगेट किया गया। 6-7 और लोग थे जिनके पास साइफर था। एफआईआर दर्ज करने के बाद वो लोग साइफर वापस करें, तो इमरान खान साहब के खिलाफ क्यों एफआईआर हुई? फिर उन 6-7 लोगों को भी एफआईआर में आप उनको नॉमिनेट करते। तो ये चीजें जो हैं ये एक क्लियर कट दुनिया के सामने आई। अच्छा सर, आप ये समझते हैं कि जो आपके तहफ़्फ़ुज़ात थे, अमेरिकन सफीर ने उससे एग्री किया जो आपके तहफ़्फ़ुज़ात थे, और दूसरा इमरान खान की रिहाई के मामले में कोई बात हुई? देखिए, ना अमेरिकन सफीर इस चीज में है कि वो किसी को पाकिस्तान के अंदर रिहाई दे सकता है, और ना ही हम लोग अपने तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो किसी गैर मुल्की एम्बेसडर के सामने रखेंगे। हम लोग मुहिब्बे वतन लोग हैं, पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2, हम लोग बिलीव करते हैं रूल ऑफ लॉ पे, और शेयर्ड इंटरेस्ट कौमों के दरमियान होते हैं। और एक डेमोक्रेसी, एक जमहूरियत जो होती है, जो अमेरिका है, वो खुद भी वो इस चीज को एक्नॉलेज करते हैं कि मुल्क में जब रूल ऑफ लॉ होगा। इमरान खान साहब के खिलाफ, हाँ, ये हमने कहा कि इमरान खान साहब के खिलाफ, पार्टी लीडरशिप के खिलाफ, मिलिट्री कोर्ट्स के केसेस, हमारी खवातीन के खिलाफ केसेस, हमारे मर्द हजरात के केसेस, चौधरी परवेज इलाही साहब के केस, शाह महमूद कुरैशी साहब के केस, ये सब के सब बोगस केसेस हैं। और ये उस जुमरे में बात की कि मुल्क में जब रूल ऑफ लॉ नहीं होता, उस जगह पे जुडिशरी पे प्रेशर दिया जाता है, और वहां पे ये इशू बनता है। और इसको हम लोग जो है कंडेम करते हैं कि रूल ऑफ लॉ जिस मुल्क में, मतलब रूल ऑफ लॉ पाकिस्तान में होता है। सर, सऊदी डेलीगेशन आया हुआ, क्या कहेंगे सरमायाकारी का? सर, एहलान वसालन हम लोग कहते हैं, मोस्ट वेलकम। जरूर पाकिस्तान में सरमायाकारी करें, पर मसला ये है कि मैं फिर रिएट्रिएट करता हूं, जो आगाज में भी आपके साथ अभी मीडिया टॉक में मैं कह रहा था, कि सऊदी इन्वेस्टर्स बहुत सोफिस्टिकेटेड इन्वेस्टर है। वो देखता है कि मुल्क में रूल ऑफ लॉ है, आइन और कानून है, वो ये सारी चीजें देखेंगे, वो ये खतूत जजेस के देखेंगे, वो मुल्क में अफरा तफरी देखेंगे, वो मुल्क में देखेंगे कि आइन और कानून की बालादस्ती नहीं है, वो अरबों डॉलर इन्वेस्ट करने से वो कतराएंगे। ये मैं आपको, मतलब एज अ फाइनेंस का स्टूडेंट आपको मैं प्रोजेक्ट करके बता सकता हूँ। अच्छा सर, एक सवाल ये कि आपने कहा दफ्तर खारजा के जरिए ये मुलाकात हुई, तो किन अमूर पे खासकर आपने शिकवा किया? पार्लियामेंट में बात की थी? नहीं है, लिहाजा, और बाकी भी माइनॉरिटी की सीट्स इनकी नहीं है। सो दर हकीकत इनको ये इलेक्शन वजीर आजम का, स्पीकर का, डिप्टी स्पीकर का एक बार फिर करना पड़ेगा। और ये हुकूमत जो है, ये फॉर्म 47 की बिसाखियों पे बनी हुई है, और इनके पास वो मैंडेट नहीं है, वो सख्त फैसलों का इनके पास वो ही नहीं है। मैं समझता हूँ कि गट्स नहीं है कि वो कर सकें। और मुल्क में इस वक्त अफरा तफरी है, कारोबार ठप हो चुका है, लोगों की अफराद ज़र जो है वो आसमान से बोल रहे हैं। गंदम का स्कैंडल, $1 अरब का स्कैंडल सामने आ चुका है वो, और ये कभी सलीमुल्लाह से कलीमुल्लाह, कलीमुल्लाह से सलीमुल्लाह कर रहे हैं। फ्लोर ऑफ द हाउस पे मैंने बात की है, मैंने फिर प्रेस में भी बात की है कि आप अंदाजा लगा लें कि सतम ज़रीफ़ी ये है कि पंजाब गवर्नमेंट की इस वक्त इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जो है वो कह रही हैं कि ये साबका हुकूमत, यानी कि केयर टेकर, निगरान हुकूमत ने किया था। ओ भाई, तो निगरान वज़ीर आला कौन था पंजाब का उस वक्त? मोहसिन नकवी। मोहसिन नकवी कौन है? वो वही सेनेटर है जो आज़ाद हैसियत में बन गया था गैबाना तौर पे पंजाब असेंबली से, और इस वक्त आपका जो है वो बना हुआ है वजीर दाखिला मरकज में। तो उसको, उसकी काबीना के मेंबरान को सामने कटड़े में खड़े करें, उनके खिलाफ नायब के केसेस करें, और फिर सोने पे सुहागा साबिक वजीर आजम केयर टेकर के जो हैं काकड़ साहब, वो और हनीफ अब्बासी साहब का आपस में मुकालमा जो हुआ है वो भी आपके सामने है। वो उन्होंने कहा कि जी मैं कटा चटा खोल दूंगा, फॉर्म 47 पे बनी हुई हुकूमत के बारे में मैं बात करूंगा, मुस्लिम लीग नून के रोल के बारे में। यही तो हम लोग कहते रहे कि ये फॉर्म 47 का अलमिया यही है, ये सारी हुकूमत बोगस, इनका तरीक़ेकार बोगस, ये फॉर्म 47 बोगस।
سو لہٰذا وہ ساری چیزیں رب بھی اوپر ہے، یہ ساری چیزیں خود بخود ان کے منہ سے نکل رہی ہیں، اور وہاں پہ حنیف عباسی صاحب جو ہے وہ ان کو بلیم کر رہے ہیں کہ جناب گندم کے سکینڈل میں آپ انوالوڈ ہیں۔ تو ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ایک جوڈیشل کمیشن بیٹھے، $1 ارب سے زیادہ یعنی کہ 350-400 ارب روپے کا سکینڈل آپ سوچ نہیں سکتے ہیں۔ اور اس سے پہلے بھی میں نے پریس کانفرنس میں بھی بات کی، پی ٹی آئی کے آفس پہ بھی، فلور آف دا ہاؤس پہ، کہ آپ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کو دیکھیں نا، 870 ارب روپے انہوں نے فیکٹر ان کیا تھا کہ ہم لوگ کلیکٹ کریں گے، آئی ایم ایف کے معاہدے میں تھا۔ سونے پہ سہاگا یہ حکومت آئی، انہوں نے اس کو 870 سے اٹھا کے 970 ارب کر دیا، 100 ارب روپے کی مزید انہوں نے ڈز دے دی ہے عوام کو۔ جیب کتنے ہیں نا، ہم لوگ کہہ رہے ہیں جیب تراش۔ سر آپ کی بات بالکل درست۔ آج کی میٹنگ میں آپ کے جو پی ٹی آئی کے بطور جماعت امریکن سے جو تحفظات ہیں امریکہ کے حوالے سے، اس کے اوپر بھی کوئی بات ہوئی ہے؟ ہم نے صرف دیکھیں، ہم لوگوں نے براہ راست ہم نے بات کی ہے کہ ہم لوگ کسی ملک کا انٹرنل افیئرز پاکستان میں انٹرفیئرنس جو ہے وہ ہم لوگ ٹالریٹ نہیں کرتے۔ ہم لوگ نے بارہا کہا ہے کہ یہ انٹرنل معاملے پاکستان کے انٹرنل ہوتے ہیں، بٹ ہم نے کہا ہے کہ ملکوں میں یہاں پہ رول آف لا ہونا چاہیے۔ جب رول آف لا ہوگا، جب آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی، کورٹس مضبوط ہوں گے، سرمایہ کاری چاہے وہ امریکن ہو، جاپانی ہو، چینی ہو، روس کی ہو، جہاں کی ہو، وہ سرمایہ کاری یہاں پہ آئے گی۔ اور دنیا کا جو کام ہے ان کا یہ ہونا چاہیے، چاہے وہ جہاں پہ پاکستان جن فورمز کا ممبر ہے وہاں پہ رول آف لا کو ضرور سپورٹ۔ ہمارے فارمر اسپیکر اور سینئر پارٹی کے رہنما اسد کیسر صاحب بھی موجود تھے، اور ہمارے سیکرٹری انفارمیشن رؤف حسن صاحب تھے، امریکن سائٹ سے ان کے سفیر تھے اور ان کے پولیٹیکل آفیسر تھے۔ اور بنیادی طور پہ جو بار ہماری سائٹ سے پاکستان تحریک انصاف اور لیڈر آف دی اپوزیشن جو بات امریکن سفیر سے ہماری ہوئی کہ پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی ہونی چاہیے، اور آئین اور قانون کی بالادستی کے ساتھ جو چیز سب سے اہم ہوتی ہے اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ملک جو ہے وہ ترقی کرتا ہے، اور جب ملک ترقی کرتا ہے تو عوام ترقی کرتی ہے، اور اس کے ساتھ آپ کے پاس ملازمتوں کے مواقع ہوتے ہیں۔ اس ماحول میں جہاں پہ رول آف لا نہیں ہے، اس ماحول میں کسی قسم کی ملک میں بدقسمتی کے ساتھ ترقی ہو نہیں سکتی، اور یہ میں کہہ سکتا ہوں اپنے تجربے کی بنیاد پہ اور بحیثیت ایک معیشت اور فائنینس کے طالب علم کے بطور، کیونکہ آپ جس وقت رسک پریمیم بناتے ہیں یا جس وقت ریکوائرڈ ریٹ آف ریٹرن بناتے ہیں، اس پہ بنیادی طور پہ ہر ایک ملٹی نیشنل کارپوریشن ایک چیز کیلکولیٹ کرتی ہے، اور وہ ہے رسک پریمیم کہ آپ کے ملک میں آئین اور قانون کی کیا بالادستی ہے، ان کا سرمایہ جو ہے وہ محفوظ ہے کہ نہیں ہے۔ اور بدقسمتی کے ساتھ یہ فلور آف دا ہاؤس پہ بھی میں کہہ چکا ہوں، میڈیا میں کہہ چکا ہوں، میں ایک بار پھر دہراؤں گا کہ جس ملک میں 6 ججز ایک ہائی کورٹ کے 8 میں سے 6 ججز تحریری طور پہ ایک خط لکھیں اور کہیں کہ انٹیلیجنس ایجنسی، اور وہاں پہ نیم کریں وہ ججز کے انٹر سروس انٹیلیجنس کے ایجنٹس نے ان کو زدوکوب کیا، ان کے خاندان کو کیا، تو وہاں پہ پھر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس ملک میں انویسٹمنٹ نہیں ہوتی، کیونکہ جس وقت کوئی سرمایہ کاری ہوتی ہے اس معاہدے میں نیچے ایک کلوز ہوتا ہے کہ آپ کا تنازع کے شکل میں آپ کون سی عدالت سے رجوع کریں گے، آربیٹریشن کو کلوز اس کو کہا جاتا ہے، اور وہاں پہ وہ عدالت یا وہ ملک لکھا جاتا ہے۔ تو پاکستان کی عدالتوں پہ، پاکستان کے آئین اور قانون پہ ملٹی نیشنل کارپوریشن کا کسی قسم کا کوئی وہ ہے ہی نہیں، اعتبار نہیں ہے۔ لہٰذا جب وہ لنڈن یا فرینکفرٹ یا اور کوئی جگہ لکھتے ہیں تو وہاں پہ وہ معاہدے پاکستان کے لیے بڑے مہنگے پڑ جاتے ہیں، اور بار آپ کو میں تاریخ میں بتا سکتا ہوں کہ کتنے معاہدے پاکستان کے خلاف ہوئے، اور اس کی بنیاد یہی ہے۔ اور اس وقت بھی پاکستان میں جو سب سے اہم بات، ابھی سپریم کورٹ کا بھی ڈیسیژن آیا ریزرو سیٹس کے حوالے سے، یہی بات ہم لوگ ڈے 1 سے کہتے رہے ہیں۔ میرے کولیگز بیرسٹر گوہر صاحب، اسد کیسر صاحب اور باواز بلند چیخ چلا کے ہم لوگ قومی اسمبلی میں یہی بات ڈے 1 سے کہتے رہے کہ آپ جس دن ہماری اوتھ ٹیکنگ تھی، آپ سارے ساتھی اس کے گواہ ہیں کہ آپ وزیر اعظم کا الیکشن، آپ کا اسپیکر کا الیکشن، آپ کا ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن، آپ کا صدر کا، سارے کے سارے الیکشن جو ہیں یہ تنازع میں پڑ گئے ہیں، کیونکہ انہوں نے جو لوگ ریزرو سیٹس پہ ان کی خواتین آئی ہیں وہ در حقیقت ان پارٹیوں کی دفتر خارجہ کے ذریعے، کیونکہ شیرازی صاحب انہوں نے نوٹ وربیل بھیجا تھا
کہ امریکن سفیر ملنا چاہتے ہیں. ہم نے کہا ضرور آفیشیل چینل سے آئیں, اور ہم نے ان سے اس تناظر میں ملاقات کی. اور اس کے علاوہ بیسس کے حوالے سے یہ ہم نے ابھی کوشچن پوچھا ہے اور اس کو قومی اسمبلی میں رکھیں گے کہ فارن آفس نے اپنی میڈیا ٹاک میں اس کے بارے میں رپلائی کیا, اور فلور آف دا ہاؤس پہ جہاں پہ وہ ریکارڈ کا حصہ بنے گا وہاں پہ ہم لوگ ضرور اس کی تحریک کالنگ اٹینشن